बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के शुरू में आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें, जो हमारा ही दूसरा एक प्लेटफॉर्म है और ऐसे मौज़ूआत जिन्हें हम अपने रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, तो इसके लिए हमने एक अलग से प्लेटफॉर्म बना दिया। एक नई डॉक्यूमेंट्री इस्लाम और ग्रेटर इसराइल का मंसूबा, इस हवाले से आपने जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, इस डॉक्यूमेंट्री को ज़रूर चेक करना है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है हुकूमत को लाने वाले, और ये हुकूमत इमरान खान और इमरान खान के ख़ानदान को कंट्रोल नहीं कर सकी। पिछले 2 बरसों में जितना आपने इमरान खान पर जुल्म करना था और जो ज़हनी तशद्दुद किया जा रहा है, इसके बावजूद इमरान खान 1 इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। जो ताज़ा तरीन हमले किए गए, इनमें बुशरा बीबी, इमरान खान और फिर अलीमा खान के दोनों बेटे और उससे पहले हसन न्याजी, इनका ये ख्याल था कि अगर हम ख़ानदान को पढ़ेंगे, प्यारों को कुछ कहेंगे तो इमरान खान पीछे हट जाएंगे और एक कॉम्प्रोमाइज़ पोजीशन में होंगे। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ बेबसी बढ़ रही है और अलीमा खान के ऊपर हमला इस बेबसी की सबसे बड़ी अलामत है। आज पाकिस्तान में लोगों तक जो इमदाद थी वो नहीं पहुंची, मगर बिल ज़रूर पहुंच गए और लोग जिनका सब कुछ इस पानी में बह गया, वो आज इस हुकूमत से सवाल कर रहे हैं। आप के पास इख्तियार था, आप ऐलान कर सकते थे, आप सब्सिडी दे सकते थे। अगर जो वुज़रा है और इस्लामाबाद में बैठने वाली वो मखलूक जो इस हुकूमत के ऊपर काबिज़ है, उनके लिए महंगे लॉजिस तैयार किए जा सकते हैं, तो कम अज़ कम इन लोगों का 1 महीने का बिल माफ़ किया जा सकता था। लेकिन आपकी प्रायोरिटीज़ डिफरेंट है। अलीमा खान आपको खटकती थी, उससे पहले नौरीन जो न्याजी हैं उनके इंटरव्यू, और इन इंटरव्यूज़ के अंदर रियासत को एक खुला पैगाम है। इनके बेटे, याद रखिएगा कि इस वक्त जेल में है हसन न्याजी, और अपील का हक नहीं है। एक बहन को कंट्रोल करने की कोशिश की गई, वो खामोश नहीं हुई और वो बोलती है, हर प्लेटफॉर्म पे बोल रही है। और इसके साथ साथ अलीमा खान के दोनों बेटों को जेल में डालकर कंट्रोल करने की कोशिश की गई, लेकिन इनका जेल में जाना, मुस्कुराते हुए जाना और मुस्कुराते हुए बाहर आना, शायद ये भी कुछ लोगों के लिए बहुत भारी पड़ा और इनको भी आप कंट्रोल नहीं कर सके। मैं आपको ना आज कुछ वीडियोस भी दिखाऊंगा। ये एक बेटे की वीडियो है अलीमा खान की, और वो टिकट के हवाले से क्या कहता है कि इमरान खान अगर उसका इंटरव्यू करें और वो टिकट बहुत आसानी से ले सकते हैं। अगर ये शरीफ ख़ानदान हो तो टिकट मिल जाएगा, लेकिन ये इमरान खान का ख़ानदान था जिन्होंने सियासत के अंदर एंट्री नहीं डाली, बल्कि कुछ और लोग डालने की कोशिश कर रहे हैं। पहले आप इस क्लिप को देखें, और इस क्लिप के अंदर अलीमा खान का बेटा अपने लीडर इमरान खान के बारे में क्या मेरे टिकट मेरा मेरिट पे है नहीं। अगर मैं टिकट चाहता भी तो मेरा मेरिट नहीं बनता। अगर मैं खड़ा होऊंगा अपने हल्के से, जो हल्का मेरा ये ज़मान पाक है, अगर मैं इंटरव्यू के लिए जाऊं, समझे मेरा इंटरव्यू उनके साथ है, तो पूछेंगे शेरशाह तुमने क्या किया ज़मान पाक और पूरे इलाके में? मैं कहूँगा मैं तो कुछ भी नहीं किया। उन्होंने कहा अब चलो बाहर निकलो। दोस्तों, शेरशाह का ये जवाब उन लोगों के लिए पैगाम है जो इस पार्टी को अपने बाप की जागीर समझते हैं। मैं बार बार आपको अफरीदी साहब का कहता हूं, तो उन्होंने अभी तक अलीमा खान पर होने वाले हमले के हवाले से, खान साहब को जो ज़हनी तशद्दुद किया जाता है और जो इमरान खान की ट्वीट्स आई, क्या किसी ट्वीट को रीट्वीट किया? क्या किसी शख्स ने इमरान खान के ख़ानदान पर होने वाले हमले की मजम्मत की? पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त कॉम्प्रोमाइज़ हो चुकी है और ये लोग इमरान खान के नाम पर अपनी सियासत को ज़िंदा रखने की कोशिशें कर रहे हैं। ये वीडियो दिखाने का आपको मकसद ये था कि अगर इनका ताल्लुक सियासत से होता तो जो मिज़ान इमरान खान ने तय किया, इसी पर सब लोगों को परखा जाएगा। ये जितने लोग हैं ना इस तहरीक इंसाफ में, सब खोटे निकले और इमरान खान के नज़रिए को, इमरान खान की तहरीक को, इमरान खान की कुर्बानी को ये ज़ाया करने की कोशिशें कर रहे हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी सबसे बड़ी मिसाल है। भुट्टो को फांसी पर लटका दिया जाता है, मगर आने वाली दहाइयों में जितने भी पीपल्स पार्टी की कब्जा माफिया थे, उन्होंने अपनी तकरीरों में भुट्टो को जिंदा रखा। रोटी कपड़ा मकान का जो नारा था, ये लोगों का पीछा करता है, लोगों का इस्तेहसाल करता है, उन्हें देता कुछ नहीं है। बेनज़ीर को रास्ते से हटा दिया जाता है और फिर पाकिस्तान खप्पे का नारा आपने आसिफ अली जरदारी, एक और कब्जा माफिया, से सुना। और फिर व्यूअर्स, बेटे ने भी
डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज का नारा जो है बुलंद किया, क्योंकि ये नज़रियात की सियासत नहीं करते, ये नज़रिया ज़रूरत की सियासत करते हैं। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी कुछ ऐसे लोगों की तलाश है और इस्टेब्लिशमेंट ऐसे लोगों की तलाश कर रही है कि अगर खुदा न खास्ता इमरान खान को कुछ हो गया तो इसका जिम्मा जिन लोगों के कब्जे में, जिन्होंने बड़े फ़ख्र से कहा कि देखें आज वो मेरे पास कैद है, तो उनके ऊपर ये जिम्मेदारी जो है वो आयद कर दी जाएगी। खान साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है और इस नज़रिए को ये मारने की कोशिश कर रहे हैं। दुनिया से लोग चले जाते हैं दोस्तों, लेकिन नज़रियात नहीं मरते और नज़रियात हमेशा ज़िंदा रहते हैं। और तारीख़ में जो लोग ज़िंदा रहते हैं आप उन्हें कभी भी मार नहीं सकते। आज ख़ानदान के लोग मेरिट की बात करते हैं, मगर दूसरी तरफ मेरिट की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से जो वीडियोस मौसूल हो रही हैं, ये भी मैं आपको आज की नशिस्त में दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले नौरीन न्याजी ने जो इंटरव्यू दिया, जिसके बेटे को सज़ा दी जाती है मिलिट्री कोर्ट से और उसे अपील का भी हक नहीं है, वो डरी नहीं है, बल्कि वो इंटरव्यूज़ में पाकिस्तान की रियासत को एक पैगाम दे रही है। नौरीन न्याजी ये कहती हैं कि उनकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ गई है, इदारे और पंजाब हुकूमत एक्टिव है, सारा निज़ाम इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इनको समझ नहीं आ रही कि अब मजीद क्या करेंगे। कल अंडा मारने वाले हमलावरों को पुलिस ने अपनी निगरानी के अंदर भगाया। अब इस पर यह भी खबर आ रही है कि कुछ दोस्तों ने इस्लामाबाद में रब्ता किया, जो क्राइम रिपोर्टर्स हैं, और पुलिस वालों से पूछा कि जनाब बताएं कि वो जो 2 लड़कियां खवातीन वहाँ पर थी उनका क्या किया, तो पता ही चला कि जनाब कोई खवातीन नहीं है। तो जब दोबारा सवाल किया गया कि खवातीन जिन्होंने कल अलीमा बीवी पर हमला किया, तो उन्होंने कहा जी कि मैं तो समझ रहा हूँ लेकिन आप नहीं समझ रहे। तो ये कोट एंड कोट अल्फाज से कुछ दोस्तों के जिन्हें ये जवाब जो है वो दिया गया। फिर पूरी प्लानिंग के तहत ये हमला हुआ, अंडे का लाना, सवाल पूछा, उसका जवाब नहीं मिलेगा, और फिर अंडा मारकर आपने अपनी बेबसी का इजहार किया। फिर पुलिस की निगरानी में लोगों को भगा दिया जाता है। अब ये लोग कौन है? आपके लिए इतना मुश्किल तो नहीं होगा कि आप लोगों को तलाश ना कर सकें। 27 माह के बाद आपने केस बना दिया ख़ानदान के लोगों के ऊपर और आप पूरा जोर लगाते हैं कि किसी तरह सज़ा हो जाए, लेकिन सबूत काफ़ी नहीं थे। तो ये कैसे मुमकिन है कि 2 खवातीन आई, आपने उनको गाड़ी से निकाल कर गिरफ्तार नहीं किया, बल्कि वो गाड़ी में उनको भगा दिया जाता है। अब ये खवातीन कौन है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनके बारे में कहा जाता है कि इनका ताल्लुक KP के साथ, अब ये अली अमीन गंडापुर की जिम्मेदारी है कि इनको ढूंढ के निकाले। नौरीन न्याजी ये भी कहती हैं कि ना कोई जज कि सुन रहा है और ना कोई इदारा काम कर रहा है, बस हर तरफ जुल्म ही जुल्म है और जुल्म का निज़ाम चल रहा है। 26वीं आईनी तरमीम का अहम जो हिस्सा है और जो पाकिस्तान की तारीख में जिस तरह से इसे इस्तेमाल किया गया, इसका पूरा खमियाजा पूरी आवाम भुगत रही है। लेकिन जिन लोगों ने इस तरमीम को मंजूर करवाया वो भी इसकी कीमत अदा ज़रूर करेंगे। ये हमें पहले भी धमकियां देते रहे कि घर से ना निकलें वरना कुछ हो जाएगा, लेकिन हम जिस मकसद के लिए निकले, जब तक तमाम कैदी रिहा नहीं हो जाते हम अपनी ये कोशिश जारी रखेंगे। इमरान खान से माफ़ी भी मांगेंगे और इमरान खान को रिहा भी करेंगे। ये चाहते हैं कि उनकी इज्जत बहाल रहे और इमरान खान बनीगाला में शिफ्ट होकर खामोश हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं। इमरान खान के लिए पूरी कौम दुआएं कर रही है और ये लोग जो शोर मचाते हैं कि इमरान खान बीमार हो गए, उनके इरादे अच्छे नहीं हैं। और इरादे क्या हैं कि एक फ़ाइल तैयार की जाए जिसमें इमरान खान को बीमार लिखा जाए, और अगर कल खुदा न खास्ता कुछ हो जाता है तो ये कहेंगे कि भाई हमने फ़लाँ तारीख को डॉक्टर्स का वफ्द भेजा जिन्होंने इमरान खान को चेक किया और ये मीडिया पे भी रिपोर्ट हुआ और इस वक्त रिकॉर्ड का भी हिस्सा हुआ है, आप एंट्री चेक कर लें, और ये बीमारियाँ इमरान खान को थी। और कल को अगर कोई चैलेंज किसी अदालत में करेगा तो ये आसानी से बचने की कोशिश करेंगे। ये मुल्क सर जिसमें लोगों को लाया गया अलीमा खान पर हमला करने के लिए और फिर उनको भगा दिया जाता है, तो इस मुल्क में सर कुछ भी हो सकता है। डॉक्टर साहब ने लिख कर दिया कि प्लेटलेट्स ऊपर जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं नवाज शरीफ साहब के, और वो 5 बरस लंदन की ठंडी हवाओं में बैठे रहे, मुल्क के अंदर एक हुकूमत को तब्दील करवाया, रजीम चेंज हुई, फिर वापस चले गए। तो पाकिस्तान में सर कुछ भी हो सकता है। लेकिन आप इमरान खान को पिछले 2-2.5 बरसों से आपने जेल में रखा, आप उसे तोड़ नहीं सके। उसकी मोहब्बत में पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की आवाम की उसके लिए जो मोहब्बत है इसमें कमी नहीं हो रही, और हर गुजरता दिन इसके अंदर जी ये मोहब्बत मल्टीप्लाई हो रही है। आज दुनिया भर में इमरान खान का मुकदमा लड़ा जा रहा है, और जो इंटरनेशनल पर्सनालिटीज़ हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, जो जहाँ जहाँ अपने लेवल पर आवाज़ उठा सकते हैं वो इमरान खान का मुकदमा लड़ रहे हैं। अब इसमें सर एक नया एडिशन ये हुआ कि ऐसी शाहराहों का इंतखाब किया जा रहा है जहाँ पर दुनिया गुजरती है और लाखों की तादाद में गाड़ियाँ गुजरती हैं। अब उनको भी ये दिखाया जाएगा कि इमरान खान को पाकिस्तान में नाहक कैद में रखा हुआ है
اور خبر کے مطابق امریکہ میں جی بل بورڈز لگے ہیں. امریکہ کی سب سے مصروف ترین شاہراہ ٹرن پائک نیو جرسی ایگزٹ 13 کے پاس فری عمران خان کا بل بورڈ جو لگایا گیا. ٹرن پائک پر تقریباً روزانہ 2 لاکھ سے زیادہ گاڑیاں گزرتی ہیں. تو جو 2 لاکھ بندے وہاں سے گزریں گے اور روزانہ کی بنیاد پر جب گزریں گے ڈیفرنٹ ٹائمنگز کے اندر, تو وہ دیکھیں گے نا کہ یار عمران خان کرکٹر پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, اور پھر وہ جا کر سرچ کریں گے. جن کو نہیں پتا ہوگا وہ دیکھیں گے, اور جن کو پہلے سے معلوم ہے وہ لوگوں کو بتائیں گے کہ عمران خان کے ساتھ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے. تو امریکہ میں بل بورڈز لگا دیے گئے ہیں فری عمران خان کے, اور یہ اس تحریک کا حصہ ہے جو عمران خان کی رہائی کے لیے اوورسیز پاکستانی اپنی اپنی کیپیسٹی میں جاری رکھے ہوئے ہیں. میں بھی آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا, لیکن دیر آئے درست آئے. پاکستان تحریک انصاف میں جی ایک آپریشن کیا جا رہا ہے, اور یہ ایک کلین اپ آپریشن ہے, اور اس میں وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کو دھوکہ دیا اور منحرف ہو گئے ان کے خلاف بڑا ایکشن ہوا ہے. گلگت بلتستان میں عمران خان کو چھوڑنے والے اسمبلی کے ممبران کے خلاف پی ٹی آئی نے جو ایکشن لیا, اس میں وزیر اعلیٰ حاجی گلبر خان سمیت کل 13 منحرف اراکین اسمبلی پی ٹی آئی سے فارغ کر دیے گئے ہیں, اور ان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو گیا. بہت اچھا کیا جی گلگت بلتستان میں, تو آپ نے ہمت کر لی. لیکن علی امین گنڈا پور کو پارٹی سے کب فارغ کیا جائے گا, بیرسٹر گوہر کو چیئرمین شپ سے کب نکالا جائے گا, اور بیرسٹر سیف جو ترجمان بنے ہوئے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے, اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو جیل میں عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ کا پیغام پہنچاتے ہیں, اور وہ لوگ جو عمران خان کی ٹویٹ کو ری ٹویٹ نہیں کرتے, اور وہ لوگ جو صرف کرسیوں کے لیے 500 گاڑیوں کے قافلے کو لیڈ کرتے ہیں, اور پھر کے پی میں گورننس کے مسائل, اور جن لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو اپنی آماج بنا لیا, کیا ایسے خانہ بدوشوں کے خلاف بھی کوئی گرینڈ آپریشن ہوگا یا نہیں ہوگا؟ عمران خان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ علی امین گنڈا پور کو اب ہٹا دیا جائے گا. اب اس کی ٹائمنگ کیا ہے اس کو چیک کیا جا رہا ہے, اور ان کی اب کرسی خطرے میں ہے. اور پچھلے کچھ مہینوں سے علی امین گنڈا پور عمران خان سے ملنے نہیں گئے, اسی لیے خان صاحب کو یہ کہنا پڑا کہ سپریم کورٹ پاکستان کا دروازہ کھٹکھٹاؤ. اور آج سپریم کورٹ سے اس درخواست کا کیا بنا, یہ بھی آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے کسی بندے سے پوچھے نا کہ یار دستخط کیوں نہیں کیے, تو وہ سر جھکا لیتے ہیں, اور ان کے پاس اس کا جواب نہیں ہوتا, کیونکہ علی امین گنڈا پور عمران خان کو ملنا نہیں چاہتے. اور یہ دوستو یاد رکھیے گا کہ جس دن علی امین گنڈا پور خان صاحب سے جا کر ملے تو شاید یہ ان کا آخری دن ہو کرسی پر, کیونکہ عمران خان نے آپریشن روکنے کے حوالے سے انہیں متعدد دفعہ کہا. اور اس کے پیچھے بھی ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب بھی ان علاقوں میں آپریشن ہوا ہے نا, تو اس کا اثر اس حکومت پر پڑا جس حکومت کے ٹینیور میں ان آپریشنز کو شروع کیا گیا. اس کا ایک رزلٹ آپ کو نکلتا ہوا نظر آئے گا, لوگ آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں, اور خان صاحب نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ اس آپریشن کو روکو کیونکہ لوگ خلاف ہو جائیں گے, اور اس کا اثر ہماری جماعت کے اوپر پڑے گا. تو خان صاحب نے خیبر پختونخوا میں جو آپریشن جس کا آغاز, جو لوگ کہتے ہیں جی کہ کوئی آپریشن نہیں ہو رہا, آج تو کسی دوست نے ایک وہ ٹینک کی ویڈیو بھی شیئر کی ہوئی تھی کہ آبادی میں سے ٹینک جو ہے وہ گزر رہے ہیں, اور لوگ کہتے ہیں کہ جناب کوئی آپریشن نہیں ہو رہا. دو چیزیں بڑی انفارچونیٹ ہوئی, ایک تو آپریشن جن حالات میں شروع کیا گیا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ سیلاب متاثرین. تو یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں کے پی میں علی بن گنڈا پور کے لیے. یہ اس وقت کرسی پہ بیٹھے رہیں گے جی جب تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی آشیرواد انہیں حاصل ہے, اور یہ بھی کہتے ہوں گے نا کہ دیکھیں سر ہم نے آپ کی اتنی خدمت کی اور ہماری حکومت کو یہ گرانے کی بات ہو رہی ہے, تو ہمارے لیے کچھ کریں. تو پھر یہ ان کے لیے اس وقت تک کریں گے, یعنی یہ اس وقت تک استعمال ہوں گے جب تک پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہیں استعمال کرنا چاہے گی. اور علی بن گنڈا پور جیسے سیاستدانوں کا مجھے تو جی انجام جو ہے بہت ہی بھیانک نظر آ رہا ہے, اور ان کی سیاست مجھے بہت جلدی ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. میں ویورز آپ کو یہ خبر بھی دے دوں, اور خبر کے مطابق جلال پور پیر والا میں درائے چناب میں سیلاب متاثرین کی کشتی جی ڈوب گئی. ایک انتہائی افسوسناک خبر, اور ایک خاتون اور 4 بچے ڈوب کر جاں بحق ہوئے, اپنے خالق کے حقیقی سے جا ملے. وہ میں نے ویژوز دیکھیں, آپ یقین کریں دل خون کے آنسو رو رہا ہے, اور مجھ سے وہ دیکھے نہیں گئے. میں کافی دیر تک اس ویڈیو کے اثر سے نکل نہیں پایا, اور ابھی بھی میں اسی کے اثر میں ہوں کہ ہماری ترجیحات کیا ہیں. ہم پاکستان کے بچے ہماری ترجیحات نہیں ہیں, ہمارے سیاستدان اپنے بچوں کو ترجیحات میں رکھ کر سب فیصلے کرتے ہیں. کچھ لوگوں نے نا جی جو جن کا تعلق اسی علاقے سے تھا وہ یہ بتاتے ہیں, اور یہ بہت ہی اہم نکتہ ہے اور آپ کو لوگوں سے اس کو شیئر بھی کرنا چاہیے. وہ یہ بتاتے ہیں کہ پورے جلال پور تحصیل میں بمشکل 4 سے 5 کشتیاں موجود ہیں پورے ضلع کے لیے, ٹھیک ہے جی, تحصیل کے لیے. اور یہ بھی امپورٹنٹ تھا جو نیشنل میڈیا نہیں دکھا رہا کہ 2 خراب ہو گئی,
اور آج ایک کشتی مزید پہنچی مگر وہ بھی تاحال جائے حادثہ پر نہیں پہنچی۔ نواز لیگ کے رہنما فیصل جب وانا سیلاب کا جائزہ لینے نکلے، کشتی خراب ہو گئی تو فوری طور پر دوسری کشتی ریسکیو کرنے کے لیے پہنچ جاتی ہے۔ ایک بابے کو اب 4 دفعہ جو ہے وہ ریسکیو کر رہے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے ان بچوں کو ریسکیو کرنے کی، آئی وش کہ میں وہ ویڈیوز دکھا سکتا۔ کمیونٹی گائیڈ لائنز ہیں جی، کہ پانی میں سے کس طرح ایک بچے کو نکالا جا رہا ہے۔ یہ قیامت کے منظر ہے سر، قیامت کا منظر ہے، اور ہمارے حکمران جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں یہ بھی دیکھ رہے ہیں۔ آج پاکستان میں ہزاروں کی تعداد میں آپ کو سوشل میڈیا پہ لوگ چیختے ہوئے نظر آئیں گے، اور ایک کچھ ڈی سی اے سیز ہیں جو ٹک ٹاکرز ہیں، اور وہ کیا کر رہے ہیں، کسی بھی علاقے میں جاتے ہیں تو وہ بلال یاسین تھا جو کہتا تھا ایرج بوٹی ہے، کیڑی بوٹی کھا دیے۔ آپ نے بچوں کے ذہنوں پر کیا نقوش چھوڑے کہ اس ملک میں بوٹی اور روٹی جو ہے وہ کون لوگ دیتے ہیں اور اس کی کیا حیثیت ہے۔ آپ نے اپنے ان سوالوں کے ذریعے اپنے جو بھیانک چہرے ہیں ان معصوموں کے ذہنوں میں ہمیشہ کے لیے نقش کر دیے۔ آج ہی وہ ڈی سی صاحب، اے سی ڈی سی جو بھی ہیں، وہ مختلف علاقوں میں جا کر ایک سیب، ایک کیلا اور پھر 6 روٹیاں وہ سنا رہے تھے پاکستان کے ان غریب عوام کو، اور ایسے لوگ جو بھیکاری نہیں ہیں، کوئی بھیک مانگنے والے نہیں تھے، یہ پاکستانی ہیں جن کے جانور پانی میں بہہ گئے، جن کی زمینیں جو ہیں وہ پانی کی نظر ہو گئی، دریا برد ہو گئی۔ آپ ان کی خودداری کو کس طرح سے مجروح کر رہے ہیں۔ 6 روٹیاں ہیں، ایک کیلا ہے، ایک سیب ہے، ایک بسکٹ ہے، ایک پانی ہے، ایک جوس کا ڈبہ۔ یہ اس وقت جی پاکستان کی حکومت کی طرف سے، پنجاب حکومت کی طرف سے امداد جو ہے وہ دی جا رہی ہے۔ اچھا، میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بتایا تھا کہ اگر آپ اس کی کاسٹ نکالیں نا تو یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ بہت زیادہ کوئی مہنگا کھانا یا راشن جو وہ دیا جا رہا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جس پیکنگ کے اندر آپ ان لوگوں کو یہ پہنچا رہے ہیں، جس سے مریم کی تصویر جو ڈبے، اس کی کاسٹ زیادہ ہے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ سارے لوگوں کو اسی طرح ڈبے بنا کر دیے جا رہے ہیں۔ یہ صرف کیمرے کے لیے یہ لوگ کر رہے ہیں، اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں۔ آج ایک تصویر جی مریم کی وائرل ہوئی ہے، خیر وائرل تو بہت ساری تصویریں ان کی ہو رہی ہیں، لیکن ایک تصویر 12 ربیع الاول کا دن اور کچھ جگہوں پر کیمپ لگائے گئے، وہاں بھی مریم نواز کی تصویریں آپ کو بڑے بڑے بینرز اور پوسٹرز جو ہیں ان کے نظر آئیں گے۔ مریم نواز نے جی ایک ویڈیو شیئر کی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فروٹس کے چھوٹے چھوٹے ڈبے جن پر مریم نواز کی تصویر لگائی گئی، ایک اندازے کے مطابق جتنے پیسے کے ڈبوں کے اندر فروٹس ہیں اتنے کا ڈبہ اور پوسٹر، یعنی وہ آلموسٹ وہی پرائس تھی۔ پھر ایک اور تصویر یہ بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور اس تصویر کے اندر ایک کونے میں کیمرہ دیکھا جا سکتا ہے، اور ایسا معلوم ہوا جیسے کیمرہ مین لیٹ کر ویڈیو بنا رہا ہے۔ دیکھیں ایک چھوٹے سے کمرے میں جہاں پر انہوں نے انتظام کیا ہوگا نا، تو میڈم کا چہرہ نظر آنا چاہیے، میڈم جو کام کر رہی ہے وہ بھی نظر آنا چاہیے، تو اس نے کونے میں بالکل جا کر نا بالکل لیٹ کر وہ ویڈیو یا تصویر جو بھی بنائی ہوگی، تاکہ وہ جو کام وہ کر رہی تھی، لوگوں کی مدد کر رہی تھی، یہ اس کو کیپچر کیا جا سکے پاکستان کی عوام اور سوشل میڈیا کے لیے۔ ایک ویو سے اور ویڈیو، اور اس میں ڈی سی مظفر گڑھ، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تمہاری دوائیاں اور 6 روٹیاں، جاؤ بچوں کو کھلاؤ، یہ امداد کہاں سے آئی، یعنی وہ ساتھ ساتھ ریپیٹ بھی کر رہے تھے کہ بتاؤ یہ امداد کہاں سے آئی، تو متاثرین آگے سے جواب دیتے ہیں مریم نواز کی طرف سے۔ گجرات جی ڈوب گیا ہے، گجرات میرا شہر ہے، آج بہت ہی دکھ ہوا، کسی دوست نے ایریل ویڈیوز جو ہے وہ شیئر کی ہوئی تھی، اور بہت تکلیف ہوئی اس شہر کو ایسے دیکھ کر، بے یار و مددگار پڑا ہوا ہے۔ گجرات آپ کا اگر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن عوام تو آپ کی تھی، آپ پنجاب کے پورے صوبے کی حکمرانی آپ کے پاس ہے، اور فارم 47 کی سر حکمرانی ہوگی نا تو پھر گجرات کے ساتھ یہی کچھ ہونا تھا۔ ایریل ویو کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا شہر جو ہے کوئی حصہ نہیں بچا، آپ کو سٹیڈیم، آپ کو گلیاں، آپ کو چوراہے سب پانی میں، اور پچھلے 4 دنوں سے جو ضلعی حکومت ہے وہ ناکام رہی ہے، کیونکہ یہ سیلاب کا پانی ہے اور یہ مکانوں کو، آبادیوں کو نقصان پہنچا رہا ہے، اور لوگ مجبور ہیں اس پانی میں چل کر جانے کے لیے۔ میں آپ کو ویورز ایک اور بھی جو اس کا ایک اینگل یہ بھی ہے کہ پانی ہٹ کر رہا ہے اور ابھی بھی مسلسل کر رہا ہے، مختلف شہروں کے اندر بند ٹوٹ چکے ہیں اور فلڈ وارننگ جاری ہو گئی، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن اگلے 3 سے 4 ماہ انیشلی اور پھر لانگ ٹرم میں سالوں سال، یعنی جو زمینیں ہیں یہ قابل کاشت نہیں ہوں گی۔ اس کے بعد کیا بحران پیدا ہوگا؟ بیماریاں، لوگوں کو بیماریوں سے کیسے بچایا جا سکے، پھر بھوک سے کیسے بچایا جا سکے، پھر جو سپلائی لائن تھی اس کو کیسے بحال کیا جا سکے۔ پاکستان میں جو آپ کی جو گندم ہے، جو اس کے ساتھ ساتھ آٹا اور پھر دالیں، چینی
اور دیگر جو چیزیں ہیں یہ سب پاکستان میں اب ایک طرح سے جی غائب ہو جائیں گی. اور کون اس پہ قابض ہے؟ یہ حکمران. شوگر ملز کس کی ہیں؟ اور سب سے زیادہ جو افیکٹی آپ کا کسان ہوگا, اور آپ کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. اب یہ کیا کریں گے؟ دنیا بھر میں کشکول نکال کر نکلیں گے, اور پھر اپنے جو انہوں نے بڑے بڑے محل بنا لیے ہیں, لاجز بنا لیے, اور جو اپنے اخراجات کی ہیں, یہ کیا کریں گے؟ اس کو پہلے پورا کریں گے اور پھر پاکستان کی عوام کا یہ سوچیں گے. اور وہ بھی کچھ علاقوں میں, اور وہ علاقے جہاں پر کسی بڑے کی حکومت ہے, وہاں سے کوئی وزیر نکلا ہے, وہ اپنے علاقے میں کام کرے گا, اور باقی ایسے علاقے جہاں سے یہ نہیں جیت سکے ان کو بے جار و مددگار جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے گا. میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ حکومت نے ڈوبے گھروں میں لاکھوں کے بجلی کے بل بھجوا دیے, اور یہ کوئی غلطی نہیں ہے. وہ ایک ویڈیو جی اس وقت سوشل میڈیا پہ وائرل بھی ہے, جس میں ایک نوجوان بتاتا ہے کہ یہ ستلج کے کنارے ہم موجود ہیں, اور یہ ہمارا جو گاؤں ہے یہ تقریباً 2.5 سے 3 کلومیٹر دریا سے دور تھا, اور اس وقت مکمل طور پہ ڈوبا ہوا ہے, اور ان علاقوں میں 1.5-2 لاکھ روپیہ جو بل آیا. حکومت کو کم از کم یہ سوچنا چاہیے تھا کہ ان علاقوں میں جہاں پر لوگ اور ان کی گھر بار سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا, ہم کم از کم ایک سبسڈی دیتے, لیکن ان کو خیال نہیں آیا. میں آپ کو ایک اور بھی ویڈیو دکھاتا ہوں, اور یہ ویڈیو جی ایک مریم نواز کے ایک ٹور کی ہے, جس میں مریم نواز نیچے جو کشتیوں میں ان کے ریسکیو ورکرز تھے ان کو ہاتھ ہلا کر کچھ کہہ رہی ہیں. اب مجھے میرا خیال ہے کہ کہنے کی اب ضرورت نہیں ہے. قوم کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ ٹک ٹاکر حکومت ہے, اور پنجاب کے جو حالات ہیں ان کے حوالے آپ نے کر دیے ہیں, تو پھر پنجاب نے ڈوبنا ہی تھا. یہ جو آفت آئی اس میں دریا کا پانی جن علاقوں میں گھسا, اس کے بعد ریلیف ایکٹیویٹیز کے اوپر تو کام کیا جا سکتا ہے. چلے آپ نے سارا ملبہ بھارت پہ ڈال دیا کہ انہوں نے پانی کا نہیں بتایا, ویسے بتایا انہوں نے کہ ہم پانی چھوڑنے جا رہے ہیں, اور وارننگز بھی جاری کی گئی, لیکن آپ کا جو ایکشن تھا لوگوں کی بحالی کے حوالے سے کچھ نہیں ہوا. آپ دیکھیں اس ویڈیو کے اندر آپ کو آلموسٹ کوئی 6 سے 7 کشتیاں نظر آ رہی ریسکیو ورکرز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی بڑا اچھا کام کر رہے ہو. تو گجرات کا سوچیں, ان علاقوں کو سوچیں جہاں پر آپ کے لوگ نہیں جیتے, اور آپ خیر یہ اپنے علاقوں میں بھی نہیں پہنچے. یہ صرف لائٹ کیمرہ ایکشن کی سرکار ہے جو کچھ ہو رہا ہے. پھر اس میں آپ کو ایک اور بھی ویڈیو, اور یہ منڈی بہاؤدین چک عبداللہ کے رہائشی افراد کی ریسکیو گاڑی پر ڈنڈوں سے حملہ. مظاہرین یہ کہتے ہیں کہ سیلابی پانی میں 15 سالہ لڑکا ڈوب گیا, اور متعدد کالز کے باوجود ریسکیو ٹیم موقع پر نہیں پہنچی. وہ ریسکیو کر رہی تھی کسی دوسرے جو منسٹرز ہیں ان کے ساتھ پروٹوکول چل رہا ہے, تو ان کو پاکستان کی عوام سے ریسکیو کر رہے تھے. پانی سے آپ کے لوگوں کو کیا انہوں نے ریسکیو کرنا ہے؟ یہ عوام ان لوگوں کو عوام سے ریسکیو کر رہے ہیں, تو وہ آپ کے پاس کیسے پہنچتے؟ میں آپ کو پھر سے ایک اور خبر بھی دوں, اور یہ خبر کچے کے ڈاکوؤں کے حوالے سے, اور بتائی جاتا ہے کہ کچے کے اندر ایک گینگ کے سربراہ تنویر انڈھرڈ نے, اب یہ نام آگے پیچھے ہو جائے تو میں معذرت چاہتا ہوں, نے موٹر وے پر حملہ اور 11 افراد کو اغوا کرنے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے 3 دن کے اندر جیل میں 17 سال سے قید اپنے بھائی کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے, اور رہائی نہ ہونے کی صورت میں مغویوں کو قتل کرنے کی دھمکی بھی دی ہے. تو سر جس ملک میں بندوق کی سرکار ہوگی تو پھر اسی طرح اس کے نتائج نکلتے ہیں. کچھ دن پہلے آپ نے سنی ہوگی خبر کہ موٹر وے پر انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کی, بہت ساری گاڑیوں کو ٹارگٹ کیا, لوگ اپنی جان بچانے میں کامیاب ہوئے, اور جتنی دور وہ جا سکتے تھے ان گاڑیوں کو بھگایا گیا, اور لوگوں نے اپنی جان بچائی ہے. لیکن بتایا جاتا ہے کہ 11 کے قریب افراد جن کے بھی قبضے میں, اور اب اس نے دھمکی دی ہے. تو کچھ کچے کے ڈاکو ہیں جن کے اوپر آپ کا کنٹرول نہیں, اور کچھ پکے کے ڈاکو ہیں, وہ بھی ہمیں لوٹ رہے ہیں, یہ بھی ہمیں لوٹ رہے ہیں. کم از کم یہ جو ڈاکو ہیں نا, انہوں نے تو ویڈیو کے ساتھ پیغام بھی جاری کر دیا اور کنفیس کیا کہ میرے بھائی کو 17 سال سے اندر رکھا, چھوڑو تو میں یہ کروں گا. جو پکے کے ڈاکو ہیں وہ سر پکڑے بھی نہیں جاتے, سب کچھ آپ کی آنکھوں کے سامنے کر رہے ہیں, وہ ان سے زیادہ خطرناک ہیں. تو اللہ تعالیٰ کچے اور پکے دونوں سے پاکستان کی جو ہے وہ جان چھڑوائے. آپ کو بھارت کے حوالے سے بھی خبر دیں, اور بھارتی دفاعی تجزیہ کار جی پروین ساہنی, ان کے مطابق چین اسلحہ برآمد کرنے والے تمام ممالک میں پاکستان کو وہی ٹیکنالوجی دے رہا ہے جو وہ خود استعمال کرتے ہیں, ان کی فوج استعمال کرتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چین اب پاکستان کو 5th جنریشن کے 40 G-35 لڑاکا طیارے فراہم کرنے جا رہا ہے جو جدید آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے لیس ہیں. پاکستان کی فوجی طاقت کو خطے کی سب سے بڑی قوت بننے کی راہ ہموار ہو رہی ہے, اور پھر ہم نے, چونکہ ہم SCO کے رکن بھی ہیں, تو برکس کے اندر ہم نے ایک شمولیت کی درخواست دائر کر دی ہے.
तो 2026 में भारत में होने वाली ब्रिक्स इजलास में चीन, रूस और पाकिस्तान की शमूलियत के मजबूत जो है वो एक हमायत भी नज़र आ रही है। और अगर भारत ने पाकिस्तान की शमूलियत की मुखालफत की तो इसकी आलमी जनूबी ममालिक में साख को बहुत नुकसान पहुँचेगा, क्योंकि रशिया और ओबियसली चाइना जो है, अगर वो एक पेज पे है तो चाइना का एक इन्फ्लुएंस होगा। और ये सब डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ एक जो है इन्होंने एक महाज खड़ा कर दी है। तो इस तनाजुर में भी हमें देखना होगा। तो पाकिस्तान की सर इंटरनेशनली पोजीशन मुस्तहकम हुई है या नहीं हुई, लेकिन पाकिस्तान में जमहूरियत बहुत कमज़ोर हो गई है। जब तक पाकिस्तान के अंदर के हालात बेहतर नहीं होते तो हमें दुनिया से क्या लगे, हमारे अमेरिका से ताल्लुकात अच्छे हैं या नहीं अच्छे, वो आपके पर्सनल ताल्लुकात अच्छे होंगे, हमें उन ताल्लुकात का क्या फ़ायदा हुआ? हमें कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। ना हमारा टैरिफ ख़त्म हुआ, ना हमारी इतनी एक्सपोर्ट्स हैं कि वो हिट करेंगे अमेरिकन जो मार्केट्स हैं वहाँ से हमें फ़ायदा हो। हमें क्योंकि हमारी एक्सपोर्ट ही नहीं, हमारे पास इंडस्ट्री नहीं है, तो हमें क्या फ़ायदा होना। हाँ, कुछ लोगों को फ़ायदा हुआ और वो इससे भरपूर जो है इस वक्त इस्तेमाल कर रहे हैं अपने लिए पाकिस्तान में। अपना ख्याल रखें दोस्तों, पाकिस्तान के लिए दुआ करें, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखे। और इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ, और इरफान हाशमी टॉक्स को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आप दोस्तों से बार बार कहता हूँ, मैंने कभी भी अपने इस चैनल के बारे में आप तमाम दोस्तों को कभी इतना नहीं कहा। मैं इसलिए आपको कहता हूँ क्योंकि एक नेक मकसद के लिए हमने ये प्लेटफॉर्म बनाया है, और इसको जाकर देखें ताकि जल्द से जल्द जो है इसका मोनेटाइजेशन टैब्स ऑन हो, और इसकी जो इनकम है जितनी भी जनरेट होगी इंशाल्लाह, ये हम पाकिस्तान में स्किल सेट अभी भी हम काम कर रहे हैं, और जितना हम कर सकते हैं अपने दीगर जो हमारे एवेन्यूज़ हैं उनसे हम कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन मेरी ये ख्वाहिश है आप तमाम दोस्तों के ताउन से कि हम इसे इस प्लेटफॉर्म को मुकम्मल तौर पे वक्फ करते हैं पाकिस्तान में स्किल सेट के लिए। बच्चों के पास हुनर हो, इंटरनेशनली मार्केट के साथ वो कनेक्ट हों, पैसे बना सकें, अपने पाँव पे खड़े हो सकें। यूनिवर्सिटी की तालीम जो है उसके साथ साथ स्किल सेट होना बहुत ही ज़रूरी है। एक बच्चा जब यूनिवर्सिटी से निकलता है उसके पास कुछ नहीं होता, उसे पता नहीं होता पाकिस्तान में। और मैं आपको ये बड़ी ज़िम्मेदारी से बात बता रहा हूँ कि डॉक्टर्स तक रुल गए हैं सर, तो पीछे क्या रह जाता है। एक बच्चा जो एक डॉक्टर जो है वो प्राइवेटली 2 से 2.5 करोड़ में तैयार होता है, ऐसे ही है। फिर उसका तालीम जो उससे पहले यूनिवर्सिटी की तालीम थी वो उसकी कीमत अलग से, तो इसके बाद भी उसे नौकरी ना मिले तो फिर बच्चे हमारे कहाँ जाएंगे। तो ज़रूरी ये है कि स्किल सेट, इंटरनेशनल स्किल सेट को इम्प्रूव किया जाए और ऐसे एवेन्यूज़ के ऊपर बच्चे काम कर सकें। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।